برطانیہ کے شہر مانچسٹر میں 39واں سالانہ جشن عید میلاد النبی کا جلوس نکالا گیا، جس کا آغاز دارالعلوم گنگول شریف لان سائٹ مانچسٹر سے کیا گیا اور جلوس مختلف علاقوں سے گزرتا ہوا وکٹوریا پاک مسجد پہنچا۔ ایک اندازہ کے مطابق 5,000 سے زائد لوگوں نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلوس میں شرکت کی۔ جلوس کا آغاز دارالعلوم گنگول شریف لان سائٹ مانچسٹر دن 1 بجے کیا گیا۔ سٹکفورڈ روڈ سے ہوتا ہوا یہ جلوس ڈکنسن روڈ کی طرف بڑھتا ہوا پاکستان کونسلیٹ سے گزرتا ہوا ومزلو روڈ پہنچا۔ 39واں سالانہ جشن عید میلاد النبی کے جلوس کی صدارت پیر سید مدنور حسین شاہ جماعتی نے کی، جبکہ علماء اہل سنت کی ایک بہت بڑی تعداد موجود تھی۔ انٹرنیشنل نعت ایسوسی ایشن کے چیئرمین میاں طاہر نعیم بھی موجود تھے اور قاری جوید اختر چشتی بھی موجود تھے۔ لانگ سائڈ سے سٹکفورڈ روڈ سے ہوتا ہوا ڈکنسن روڈ پر چلتا ہوا اور ومزلو روڈ پہنچتا ہوا یہ جلوس وکٹوریا پارک مسجد 1 گھنٹے میں پہنچا۔ عید میلاد النبی کے سالانہ جلوس میں شرکاء نے درود و سلام کے نذرانے پیش کی اور فضا میں لبیک یا رسول اللہ کی صدائیں بلند کی۔ 39واں سالانہ جلوس وکٹوریا پارک 2 بجے پہنچا، جہاں نماز ظہر باجماعت ادا کی گئی اور لنگر شریف کا سلسلہ شام 5 بجے تک جاری و ساری رہا۔ یا اللہ پاک ہمارے آج کے اس جلوس کو اپنی بارگاہ میں شریف فرمانا، یا اللہ پاک حضور کی بارگاہ میں مقبول و منظور فرمانا، یا اللہ پاک جتنے بھی احباب اس جلوس میں شریک ہوئے ہیں سب کا آنا مقبول و منظور فرمانا، سب کو برکت نصیب فرمانا، کثیر عطا فرمانا، دین و دنیا کی نعمتوں سے مالا مال فرمانا، یا اللہ پاک سب کو رزق حلال طیب کشادہ نصیب فرمانا، سب کے گھروں میں خیر و برکت نصیب فرمانا، عالم اسلام کے مسلمانوں پر اپنا فضل و کرم فرمانا، بالخصوص شام برما فلسطین کشمیر کے مسلمانوں پر اپنا فضل و کرم فرمانا، آمین فسائل یا الہی کل صاحب بحرمت سید الابرار، یا اللہ پاک اس مسجد کی انتظامیہ اور ان کے جتنے بھی جملہ متعلقین و متوسلین اور جتنی دیگر تنظیمات ان کے ساتھ اس جلوس میں تعاون کیا، یا اللہ پاک ان سب کو برکت نصیب، کمیٹی کے افراد کو اپنی بارگاہ میں شرف قولی عطا فرما کر اجر کثیر برکت نصیب فرمانا، صلی اللہ تعالی علی رسول ہی و خیر خلق ہی، یا اللہ پاک یہ میڈیا کے جتنے بھی افراد خدمات سے انجام دے رہے ہیں ان کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں مقبول، ان کو بھی اجر کثیر اور بہتر نصیب فرمانا، صلی اللہ تعالی علی رسول ہی و خیر خلق ہی و نور عرش ہی محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین۔